वअतिम्मुल हज्ज वल उम्रत लिल्लाह, और करते रहना हज को और उम्रे को अल्लाह के लिए। मुतलिकन वाव जो आया जमा के लिए आया, हज और उम्रे के दरमियान जो वाव है ना, ये सिर्फ जमा के लिए है, यानी हज और उम्रे को अल्लाह के लिए करो। इन उफ़सिरतुम, अब सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम चूंकि गए थे ना, उस वक्त जब डर था कि मुशरिकीन रोक लेंगे, और उन्होंने रोक लिया, और नतीजे में सुलह हुदैबिया हुई ना, और सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का नहीं जा सके, तो जितने सवारी के जानवर साथ लेके गए थे वो तो सबके सब खड़े रह गए। करें क्या? तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास गए, और आपने फरमाया, उम्मे सलमा, मैंने मुआहिदा कर लिया है, और इन्हें क्या हो गया है, ये क्यों नहीं जानवरों को ज़िबा करते? ये जो हमारे यहां मशहूर है ना बात कि औरतों से मशवरा ना लिया करो, कहते हैं ना, और कहते हैं कि उनकी अक्ल जो है वो पांव में होती है और वो भी एड़ी में होती है, ये सुना नहीं? और कहते हैं औरतों से मशवरा लो, जो मशवरा दें उसके बिल्कुल बरक्स चलो, उल्टा करो उससे, और फिर उस पर उमर रज़ी अल्लाह ने ये कहा, और फलान ये कहा, फलान ये कहा है। ऐसी ऐसी बातें हैं, क्या क्या किस किस चीज की तरदीद करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर औरतों से मशवरे ऐसे ही हराम होते, कभी भी अपनी अहलिया से मशवरा ना लेते। हुदैबिया जैसे मौके पर काफिरों के साथ मुआहिदा हुआ है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने इन्हें कहा है कि उठो और कुर्बानी के जानवरों को ज़िबा करो, और उम्मे सलमा ये क्या क्यों बैठे हुए? उनका अल्लाह के रसूल आप चाहते हैं ऐसे हो? तो आपने फरमाया मैं चाहता हूं। तो आप कुछ मत करें, जाके अपनी कुर्बानी का जानवर ज़िबा करें और फिर देखें। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कुर्बानी का जानवर जब लिटाया है, सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम उठ खड़े हुए जानवरों की तरफ, और हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं ऐसे दौड़े हैं कि लगता था एक दूसरे को कत्ल करने लगे हैं, क्योंकि उनके लिए उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा जानती थी इससे बड़ी नेकी कोई नहीं थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ करें हमें वैसे ही करना। तो अहलिया का मशवरा था उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा का। ये बुखारी वगैरह की रिवायात में आता है, अगर औरतों से मशवरे इतने ही गलत काम है ना, तो ये हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, तरीका है। पता नहीं क्यों लोग उनकी अहमियत को और उनके मुकाम को समझते नहीं, तस्लीम नहीं करते। तो इरशाद फरमाया यहां पर, अच्छा मसला ये पैदा हो गया कि होगा क्या अगर इन्होंने ना जाने दिया। अल्लाह ताला ने उसका जवाब दिया। अल्लाह ने फरमाया हज और उम्रा अल्लाह के लिए करते रहो, फ़इन उफ़सिरतुम, और अगर तुम रोक दिए जाओ। ये आयात जो हज की हैं, इनका तर्जुमा और मुनासिब तशरीह हम आपसे भी कर देते हैं, और कुछ कैसेट्स हैं जो खालिसतन हज के ही मसाइल पर हैं, और वो इस बयान के साथ ये डाल देंगे, और हज जिसने भी करना होगा जब भी जरूरत पेश आए उनको आप सुनेंगे, उसमें हज की तरकीब ये चीजें आपको पता चल जाएंगी। 3 किस्म का हज है, और एक किस्म ऐसी है जिसके मजीद आगे अहकामात अलग हैं। एक हज कहलाता है इफराद, फर्द, अकेला, सिर्फ हज, चाहे उससे पहले उम्रा कर ले चाहे उसके बाद उम्रा कर ले, वो हज इफराद कहलाता है। एहराम बांधना है तो इसकी नीयत से इफराद का हज। हज की दूसरी किस्म है तमत्तो। तमत्तो का मतलब यह है कि उम्रा करे, एहराम को खोल दे, फिर हज के लिए 8 ज़िलहज को एहराम बांधे वहीं मक्का मुकर्रमा में। तो उम्रा, उसके बाद एहराम खोल दिया, पाबंदियां खत्म हो गई एहराम की, अब उसके बाद दोबारा हज के लिए एहराम बांध रहा है। यह है दूसरी। तीसरी चीज यह है कि एक आदमी एहराम बांधता है किरान का, और किरान के हज का मतलब यह है कि वह हज और उम्रा दोनों को एक ही एहराम से करे, और यह सबसे अफसल चीज, अगर हो सके तो हज किरान का करना चाहिए, बहुत बड़ी चीज है। और इसीलिए उसका गुनाह भी इतनी शदीद है अगर उसमें कोई चीज ऐसी पेश आ जाए, और किरान का सवाब भी बहुत ज्यादा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सा हज किया था आखिरी? इफराद था, तमत्तो था या किरान था? हनफी फुकहा इसी तरह के हैं कि किरान था। इमाम तहावी रहमतुल्लाह अलैह ने पूरे 1000 सफ़े, 999 भी नहीं, 1000 सफ़े लिख के यह साबित किया है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी हज किरान था। और इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ज़ादुल मआद में इस बात पे नहीं हट सके, उन्होंने कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज किरान था। और किरान का मतलब यह है कि हज और उम्रा दोनों को एक ही एहराम से, शुरू से एहराम वही बांधा है, आखिर तक वही, और उसको आखिर पे जाके खोलना होता है। और आमतौर पर मुसलमान हज तमत्तो करते हैं, यानी जाते हैं एक एहराम के साथ उम्रा किया, फिर जितने दिन भी हुए मक्का मुकरमा में ठहरे, और फिर 8 ज़िलहज को फिर उन्होंने एहराम बांध लिया। ये 3 किस्म के हज हैं, और तीनों, और जो ये दूसरा हज तमत्तो, इसकी फिर 2 किस्में। एक तमत्तो वो है जिसमें कोई आदमी जानवर साथ ले जाए कि वहां जाकर ज़िबा करूंगा, ये अब नहीं रहा। अब तो इंसानों का जाना मुश्किल होता है, जानवर कौन ले जाने देता है, तो अब नहीं रहा। और एक ये है कि आदमी यहां से चला जाए तमत्तो, जैसे आमतौर पर मुसलमान जाते हैं और वहां जाकर जानवर ज़िबा करे। ये दोनों का अलग अलग। जो पहला है उसको कहते हैं कि कुर्बानी समेत आया है, हदी समेत, हदी वो जानवर जो वहां पर अल्लाह के हुजूर में पेश किया जाए। और दूसरा जो है वो बगैर हदी के है, यानी ये कि चला जाए और वहां जाकर जानवर कोई खरीद ले। अब अल्लाह ताला ने जो फरमाया है, देखिए इसमें ये भी हज की बैकग्राउंड भी ज़हन में रखें, और ये भी कि सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम जो गए हैं अगर उन्हें रोक दिया तो फिर क्या होगा। अल्लाह ने फरमाया वअतिम्मुल हज्ज वल उम्रत लिल्लाह, और हज को पूरा करो और उम्रे को अल्लाह के लिए। फ़इन उफ़सिरतुम, और अगर तुम रोक दिए जाओ, बादशाह का जुल्म रोक दे। अम्बेसी ने कहा कि हम वीजा देंगे और इसने एहराम बांध लिया, अब वीजा ही नहीं मिल रहा तो भी रुक गया।
ویزا بھی مل گیا, سب کچھ ہو گیا, فلائٹ نہیں چل رہی تو بھی رک گیا, کوئی صورت پیش آ جائے, اللہ نے فرمایا اگر تم روک دیے جاؤ فمستیسر من الہدی, تو جو قربانی تمہیں میسر ہے اس قربانی کو تم ذبح کر دینا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی کیا نا, عمرے سے روک دیے گئے اور قربانیاں وہیں ذبح کر دی گئیں. ولا تحلقوا رؤوسکم, اور اپنے سروں کے بال نہ اتروانا. حلق دو طرح سے ہے, ایک تو سر کے بال منڈوانا, ایک چوتھائی یعنی سارے سر کے بالوں میں اتنی کٹنگ کرائی جائے کہ 1/4 اس میں سے کٹ جائیں تو وہ احرام کھول سکتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ بال تھے اتنے چھوٹے کہ ایک پور سے کم تھے بال, تو پھر تو کوئی صورت نہیں ہے, بس یہی ہے کہ سر منڈا دے. اور تیسری صورت ہے سر کو آغاز سے ہی منڈوانا, اور یہ سب سے افضل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رحم اللہ المحلقین, اللہ کی رحمت ہو ان لوگوں پر جو سر کے سارے بال منڈوا دیتے ہیں, اس طرح پھروا لیتے ہیں. تو عرض کیا گیا والمقصرین یا رسول اللہ, صحابہ رضی اللہ عنہ ایسے بھی تھے جنہوں نے حجامت کرائی تھی, نہیں سارے بال منڈوائے تھے, انہوں نے عرض کیا اللہ کے رسول المقصرین. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ فرمایا کہ رحم اللہ المحلقین. انہوں نے پھر دوسری مرتبہ عرض کیا کہ اللہ کے رسول المقصرین, جنہوں نے صرف حجامت کرائی ہے, تو تیسری مرتبہ ارشاد فرمایا والمقصرین, ان پہ بھی ہو جائے, لیکن رحم اللہ کی بات نہیں کہی, بس یہ کہا ان پہ بھی ہو جائے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی جائے اپنے سر کے سارے بال اتروائے گا, حلق اسے کہتے ہیں, وہ زیادہ اچھی چیز ہے. اللہ نے فرمایا اپنے سر کے بال نہ اتروانا حتی یبلغ الہدی محلہ, یہاں تک کہ قربانی کا جانور اپنی اصل جگہ پر پہنچ جائے. اصل جگہ کون سی ہوئی؟ منا, جہاں پہ قربانی کو ذبح کرنا, منا مکہ مکرمہ ہے. حتی یبلغ الہدی محلہ, یہاں تک کہ قربانی کا جانور پہنچ جائے جو اصل جگہ ہے اس کی. فمن کان منکم مریضا, اور تم میں سے جو آدمی مریض ہو. یہ دیکھا, یہ ولا جو تھا نا, اور نہ اپنے سر کے بال منڈوانا جب تک کہ قربانی اپنی جگہ پر نہ پہنچے, یہ ولا ہی کے تحت پھر آ رہی ہے. دو مثالیں اس کی گزر چکی ہیں کہ لا جو ہے اس کے حکم اس کے تحت آ جاتا ہے, ولا اور نہ ہی فمن کان منکم مریضا, تم میں سے جو آدمی مریض ہو گیا ہے, اور وہی اذن یا اسے کوئی تکلیف ہو گئی من راسہ, اس کے سر میں جوئیں پڑ جاتی. یہ ضروری نہیں ہے کہ کسی آدمی کو جوئیں پڑ جائیں گندگی کی وجہ سے, بلکہ بعض لوگوں میں مرض ہوتا ہے, تو وہ ایک جو بھی اگر سر میں چلی جائے تو بہت زیادہ پڑ جاتی ہیں. اور وہی عزم من راسہ, یا کسی کے سر میں تکلیف ہو جائے, جوئیں پڑ جائیں یا کوئی ایسی بات ہو جائے, ففدیۃ, تو اسے چاہیے کہ وہ فدیے میں رکھے گا, فدیہ دے گا, من صیام, 3 روزے رکھے. بس اتنا فرمایا ہے. اب کتنے روزے رکھے, یہ کہیں قرآن میں نہیں آیا, یہ حدیث بتاتی ہے کہ من صیام 3 روزے رکھے. اگر حدیث کو قرآن سے الگ کر دیں گے تو ان آیات کو حل کون کرے گا؟ اور صدقۃ, اللہ نے فرمایا ہے کہ وہ صدقہ دے دے. صدقے سے کیا مراد؟ 6 مسکینوں کو کھانا کھلا دے. 3 روزے رکھ لے, 3 روزے نہیں رکھ سکتا تو اس سے ڈبل 6 مسکینوں کو صدقہ فطر جو ہوتا ہے, فطرانہ جو ہوتا ہے, اس کے برابر صدقہ دے دے. اور نسک, یا وہ کیا کرے, ذبیحہ کرے, ایک جانور کو ذبح کر دے. یہ تو صورت ہے جب تمہیں کوئی روک دے کہ خدا کے گھر اب نہیں جا سکتے. فَإِذَا أَمِنْتُمْ, اور جب یہ حالت نہ ہو, امن کا زمانہ ہو, اطمینان کا زمانہ ہو, فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ, تو جو کوئی شخص تمتع فائدہ اٹھائے عمرے سے إِلَى الْحَجِّ, حج کی طرف. یہ ہے حج تمتع. یہاں سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ نے فرمایا عمرے سے چل کے حج تک پہنچا ہے نا, الہ کا لفظ آ گیا, تو عمرے کو اس کے ساتھ حج بھی اس نے جمع کیا ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ جو عمرے اور حج دو چیزوں کو جمع کرے, فمستیسر من الہدی, تو جو اسے میسر ہو قربانی وہ کر دے. یہ قربانی وہ نہیں ہے جو عید کی وجہ سے کی جاتی ہے, بلکہ یہ اصل میں دم میں شکر ہے. اللہ کا شکریہ ادا کرنا ہے کہ اللہ تو نے حج اور عمرہ دونوں کی توفیق دی. یہ واجب ہے, ضروری ہے, اور اس میں یہ نیت کرنا بھی ضروری ہے کہ اللہ یہ جو قربانی کر رہا ہوں, یہ جو جانور ذبح کر رہا ہوں, حج تمتع کی وجہ سے کر رہا ہوں, اگر اس نے نیت کر لی کہیں وہی قربانی جو عام طور پہ کی جاتی ہے گھروں میں, تو یہ نہیں لگے گی. لوگ اس میں غلطی کرتے ہیں. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ جس انسان کو اللہ نے فائدہ اٹھانے دیا عمرے سے حج کے لیے, تو اسے جو بھی قربانی اس کے پاس ہے وہاں پر مینا میں پیش کرے اللہ کے حضور میں. فمن لم یجد, اور جس انسان کو یہ توفیق نہیں, آگے اور جس میں یہ توفیق نہیں ہے, مطلب یہ ہے کہ وہ نہیں کر سکتا قربانی کے لیے, اس کے پاس پیسے نہیں ہیں, کوئی چیز ہے, تو ارشاد فرمایا کہ دیکھو فمن لم یجد, جو انسان اس کو نہیں پاتا, پیسے نہیں ہیں, حج کے لیے چلا گیا ہے, سفر تھا, کرایہ تھا, یہ ساری چیزیں تھیں, تو فصیام, وہ روزے رکھے, 3 ایام فی الحج, 3 دن حج کے دوران روزے رکھے گا. کون سے 3 دن؟ 7, 8 اور 9 ذی الحج. عرفہ کا دن 9 ذی الحج کا, 2 روزے اس سے پہلے. وسبعۃ, اور 7 روزے رکھے, اذا رجعتم, جب تم واپس آؤ تو 7 پھر رکھنا, 10 روزے. یہ 7 روزے امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں جب تم لوٹ کے آؤ, یعنی گھر پہ آ کے رکھو. امام حنیفہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں یعنی جب تم حج کے کاموں سے فارغ ہو جاؤ, رمی سے, ان چیزوں سے سب سے فارغ ہو گئے, اب 7 روزے رکھنا شروع کرو, مکہ مکرمہ میں رکھو, باہر آ کے رکھو کہیں بھی. جب فراغت ہو گئی حج سے, تلک عشرۃ کاملہ, یہ 10 روزے ہیں جو پورے ہو گئے. اس سے ایک حج یہاں سے ثابت ہوتا ہے, یہ حج تمتع. ٹھیک ہے جی. باقی رہ گئے 2 حج, ایک افراد اور ایک قران.
یہ افراد اور قران جو ہیں جہاں سے یہ آیت شروع ہوئی تھی نا وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، اور حج اور عمرے کو کرو اللہ کے لیے، تو وہاں ہم نے عرض کیا تھا کہ واؤ جمع کے لیے کہ حج اور عمرہ دونوں کو کرو اللہ کے لیے، یہاں سے قران ثابت ہوتا ہے کہ حج اور عمرے کو ایک ہی احرام میں باندھ لے، اور یہاں سے بھی افراد بھی ثابت ہوتا ہے کہ حج کرے پہلے پھر اس کے بعد کہیں عمرہ کر لے، یا پہلے عمرہ کر لے پھر حج کر لے، لیکن احرام ایک ہی باندھا رہے گا۔ تو یہاں سے افراد اور قران دو حج کی کس نے ثابت کیے ہیں فقہا نے اس آیت کے شروع میں، اور اس آیت میں یہاں جو آگے آیا فمن تمتع بالعمرۃ الی الحج، یہاں سے حج تمتع انہوں نے ثابت کیا ہے، اور ارشاد فرمایا کہ 10 روزے تلک عشرۃ کاملہ، یہ 10 روزے پورے ہوئے، ذالک یہ جو اس نے فائدہ اٹھایا ہے، قران کیا ہے، تمتع کیا ہے، اسلام افراد میں تو قربانی اس کے ذمہ واجب نہیں، کر دے اچھی بات ہے، نہ کرے کوئی غلطی، تمتع میں بھی اور قران میں بھی دونوں میں قربانی ایک جانور کا ذبح کرنا ضروری ہے۔ ذالک یہ جو اس نے فائدہ اٹھایا نا حج اور عمرہ دونوں کا، لمن یہ اس کے لیے سہولت ہے، لم یکن اہلہ جس کے گھر والے حاضر المسجد الحرام مسجد حرام کے پاس نہ رہتے ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مکی اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے، وہ لوگ یہیں کر سکتے، اس لیے کہ وہ تو کسی بھی وقت عمرہ کر سکتے ہیں، ایک وہ، اور ایک مکہ مکرمہ کے قرب و جوار میں جو لوگ رہتے ہیں وہ بھی اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ اللہ نے کہا یہ سہولت دی ہے ہم نے انہیں جن لوگوں کے گھر والے مسجد حرام کے قریب نہیں رہتے، اور حج کرنے جا رہے ہو واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرنا، اللہ کو خوف رکھنا، وَاعْلَمُوا یاد رکھو ان اللہ شدید العقاب، اللہ کی گرفت بڑی شدید ہے۔ اس کے گھر میں جا کے کوئی ایسی حرکت کی اور اس کے گھر میں جا کے کوئی بات اونچی نیچی ہوئی، خدا کی گرفت بہت سخت۔